स्टेट मैरिज असिस्टेंस स्कीम के तहत हर उस लड़की को जो गरीबी की सतह से नीचे बसने वाली हो उसे 25,000 नकदी और 5 ग्राम सोना देने का ऐलान गवर्नमेंट ने 2015 में किया था, लेकिन आज भी ललहार गांव के गुलाम रसूल डार की दो बेटियां रिफत और यास्मीना इस स्कीम के तहत इस्तेफादा हासिल नहीं कर सके। روزان للہار بس گوس کران کم میں نین فارم سے بنائے پتہ وات نین تو تجا دزک سلف کت دس ہوتا یہ سلف اچھا ڈاکٹر سوشل ورکر ڈاکٹر یہ کم ایک فارم بھرو تھا تو یہ اس کیا شو رہا تھی خاندر کا دیم بچن کوتا ٹائم تو پک لگے یہ مطلب یہ اچھ کیس چلان کیا تھا بھری تے ہک لگے تو یہ شو تو 2014 اس میں زونت 5 فروری 2014 ون کیس گئی زویری تو ون نہ کی نہ من دتو نہ کی یل تے تور چھ گسن تم کیا شو وانا تا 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 چھ دما یہ گئی نہ من یہ سی گیم گئی نہ من اتمس کیا ون ہوتا ہے تیروا نہ پونس نہیں من دی مو تا تا کوتا تا تے تے ون دی مو کی یہ برے فارم دپو گی مطلب دپو تھی بھرو فارم کورن خاندر یہ کورن خاندر تمہن کورن ہسا دمو مطلب کیا ہیکو دت کیا نہ ہیکو دت مجھے پانس ست کور ستو مز کتن کور مے کور شین شین کور اہن تو یہ فارم جس میرج اسسٹنس سکیم اس یہ کتن کور بھرو دن دنیا مے طاقت کیا تم واجہ تمو دت کم کی ون آج درجر مے کرو توے موجود مے دپ آج درجر یہ کورن تر مطلب لار کی جان شوب سان نیران تو مے کرو توے ہم دت کم کی بچار کر خدا سوال روان تو پتہ نی تم منسٹر لکھت اوور پلوم تی دم تم ہور اس نی تمو دپ آج مش پہ تر نی کی تو یہ تر مگر پتہ پتہ نی اس خاندر کر تمو دپ یہ اتھ تم پونس ورمت کوت کال گو یہ فارم مرمت اس کوتاہ کال گو زری دون ورین مز کچھ چکر کرو تھی چکر اکس نا خاندار صرف یہ تی آئی ست اکہ لٹ تو چکر کر یہ خاندار صرف سہ ہیت گئی اس اتہ پہ تور ٹھورے دان کر واتمت کی گھن میں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے ڈسٹرکٹ آفیسر پلوامہ سے اپیل کرتا ہوں کہ للہار گاؤں کی اس فیملی کو غلام رسول ڈار کی ان دو بیٹیوں کو اسٹیٹ میرج اسسٹنس کے دائرے میں لایا جائے اور ان کو اس اسکیم سے جتنا بھی فائدہ مل سکے انہیں وہ دیا جائے۔ بشارت امین، کشمیر انہرڈ، پلوامہ سے۔